اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی بلال شاہ، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بلال ٹی وی حاصل پور۔ جناب آج چک مدرسہ بکرا منڈی موجود ہے جناب، ہفتے والے دن لگ دیا جناب۔ دوستوں نے جناب بچوں اور گبن بکریاں دے جناب تازہ ریٹ چیک کرا دے بھی جناب، اور چک مدرسہ بکرا منڈی جناب دوستوں نے جناب چنگیاں اور مشہور جناب چنگیاں چنگیاں بکریاں چیک کرانیاں نے۔ کافی دوست فرمائش کرتے ہیں کہ بلال بھائی سن بچوں اور گبن بکریاں چیک کرواؤ۔ اج دوستوں کے جناب ویڈیو ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو تھی اینڈ تک دیکھنی ہے جناب۔ دوستوں نے جناب چنگیاں فولس ہے جناب وڈیاں بکریاں چیک کرانیاں نے۔ باقی جناب جڑے دوست جناب بلال ٹی وی حاصل پور یوٹیوب چینل تے جناب نوے آ رہے ہیں، ہل تک چینل سبسکرائب نہیں کر رہے ہیں، چینل سبسکرائب ہی کریں، نال بھی گھنٹی دبانے۔ باقی جناب جڑی یہ ویڈیو اپلوڈ کریو تو نوٹیفکیشن بائیں تک بآسانی اور سب سے پہلے پہنچے جناب۔ باقی ویڈیو تے نہ رہنا جناب، پہلا نمبر جناب ماشاءاللہ لازمی بننی ہے جناب بکری، ماشاءاللہ چیک کرو جناب فولس ہے جناب وڈی بکری ہے، چٹے تل دے سفید مکھی چینی جناب پوری منڈی جناب۔ دوستوں نے اپڈیٹ دے سکے جناب ویڈیو، تھی گزارش کہ اینڈ تک دیکھنی ہے جناب، بھائی تو ریٹ بھی پوچھیں گے اور مناسب ریٹ جانور تم چیک کرواں گا۔ باقی ماشاءاللہ بکری چیک کرو جناب، کلر چیک کرو جناب، اصل مکھی چینا جناب سفید، اور منہ بھی ماشاءاللہ چیک کرو جناب، نکوڑا فیز ماشاءاللہ چیک کرو یہ جناب ماشاءاللہ چوکی چھکی چھ جناب جناب۔ یہ جناب ماشاءاللہ بکرا ہے جناب، اس بکری کے تھلے بہت کمال دی ماشاءاللہ بکری ہے۔ باقی ریٹ بھی تم پوچھ کے لے کے دے دینا جناب، ریٹ مناسب بھی ہوتی جناب۔ جس ویر چاہیے جناب میرا رابطہ نمبر 0312-8857-756 جناب۔ باقی السلام علیکم بھائی جان، کیا ریٹ ہے؟ 2,20,000 فائنل دا جو لینا ہاں نا، پہلے ویڈیو ہی تیری ہے ٹھیک ہے نا، فائنل دا جس 10 روپے بھی نہ چھوڑی، یہ تو منڈی کا ریٹ ہے نا، جتنے تو سیل کرنی ہو 10 اگے بھی کراس ہے بھائی، کہہ رہے جناب دوبارہ بھی کراس ہے، گارنٹی ہے؟ گارنٹی ہے یہ جناب، بھائی کہہ رہے کہ دوبارہ بھی کراس ہے بکری۔ باقی بکری ماشاءاللہ چنگی ہے جناب، 1,80,000 کوئی محبت کر دے، میں کہہ کے فول اینڈ فائنل 2,000 نہیں، 2,000 نہیں، 5,000 1,75,000 جناب بکری ہے جناب، بکری چنگی ہے جناب، کم سے کم اس ٹائم 38 دی ہائٹ ہے۔ باقی جناب ماشاءاللہ بچہ بھی چنگا ہے، بریڈر ٹائپ کوالٹی کا جناب بچہ ہے جناب، اور بھائی کہہ رہا ہے کہ بکری دوبارہ بھی کرا سکتا، بھائی بھی چنگی ہے۔ فون نمبر لے دو، 0-91-3 بھائی کا جناب ہے۔ اس بعد جناب جس بھائی نے چاہیے جناب مزید محنت، اسی پہلے رابطہ کر سکتے جناب، 0312-8857-756 جناب منڈی ہے جناب۔ کافی جانور آئے کھڑے جتنے دوستوں، اچھے جانور اور مناسب قیمت چیک کرواؤں گا جناب۔ یہ بھی جناب اس بھائی کی جناب ماشاءاللہ بکری ہے، بچہ نہیں ہے جناب، دو بکرے ہیں جناب، بھائی کہہ رہے دونوں بکرے ہیں نا، کیا ریٹ ہے دا؟ فائنل کتنا دیے؟ 95,000 جناب، موبائل نمبر وہی ہے جناب۔ باقی جناب بکری جناب سفید مکھی چینی ہے، دو بکرے ہیں جناب، ویڈیو جناب اینڈ تک دیکھنی ہے ان شاء اللہ، مزہ آئے گا جناب۔ باقی اگیں چلنا جناب دوستوں جناب بچوں اور گبن بکری ٹاپ کوالٹی میں چیک کر رہے ہیں جناب، تھی ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے۔ باقی دوستوں جناب یہ بچوں بکری چیک کروا دیں جناب، دوستوں نے وعدہ کیا کہ جناب اچھی بکریاں چیک کرانی ہیں جناب دوستوں نے، بچے ماشاءاللہ چیک کرو جناب، سفید تل دے جناب ماشاءاللہ، لار مادی بچے نے جناب، بکری بھی ماشاءاللہ چیک کرو جناب، اصل جناب بکری چیک کرانی ہے۔ میرے دوست اگر ریکویسٹ ہے جناب ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے بس، باقی ریٹ پوچھ کے لا دینا جناب۔ باقی جناب حاج صاحب تو ریٹ پوچھنی ہے۔ السلام علیکم حاج صاحب، السلام علیکم حاج صاحب، السلام حاج صاحب، تھلے نار مادی نے کیا ریٹ ہے بکری کا؟ فائنل کتنے دینی ہے؟ ہاں نا جی، تو سیل کرنی ہے، زیادہ ریٹ نہیں، بالکل فائنل، منڈی کا ریٹ نہیں، 1,50,000 کمی پیش اور بھی ہو جاسی، ہاں تو رابطے سے ہو جاسی جناب، بکری کا حوانہ چنگا جناب، بابا ٹھیک ہے، چھاڑ دے بکری چیک کروا دیتی ہے جناب۔ فون نمبر بول دو، موبائل نمبر، ہاں جی 790-86-18 موبائل نمبر لے کے دے دیتا جناب، اگے چلے ہیں جناب دوستوں نے جناب، بچہ نہیں ہے کافی کھڑی ہے، باقی جناب دوستوں نے جناب پوری منڈی کا جناب ریزلٹ چیک کر رہے ہیں، گزارش ہے کہ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں دوستوں۔ بعد جناب ماشاء اللہ بکری جناب کھڑی ہے، بکری ماشاء اللہ چیک کرو، بہترین ماشاء اللہ بکری ہے، بہت کمال جناب، کھٹی مکی چینی جناب، یہ جناب بکری سیل ہو گئی ہے، یہ جناب بکری سیل ہو گئی جناب، لائف سودا بکری چنگی ہے جناب، نار مادی نے، نار مادی ہیں جناب بچے، یہ لے جناب بکرا، یہ لے جناب مادی ہے، پٹھ جناب پہلا وار ہے جناب، چنگی جناب نسل آ گئی ہے۔ باقی بلال بھائی
سیل ہو گئی کنے دی سیل ہوئی ہے کنے دی سیل ہوئی ہے بھائی اور پہلے پوچھ لو کنے دی سیل بھائی کنے دی خریدی جی 1,62,000 مان کڑا بیچنی 1,62,000 دی جناب خریدی نے نار مادی جناب بکرے نے بکری کھڑی ہے جناب بلال بھائی آپ بکری دے رہی ہے کی منگتا پہ یہ کی ریٹ ہے فائنل دا زیادہ رینڈ مانگ ہاں نا ایک چالی نار مادی نے جناب نار مادی نے جناب بچے بھی چیک کرو جناب بکری نہ دی بھائی رن دی سیل ہو گئی جناب یہ 1,40,000 دی جناب باقی جناب بکری کافی چنگی چنگی آئی ہوئی نے کافی دوست جناب یعنی کہ جڑے نا ویڈیو جناب گھٹ بنا دے دے نے آ بکری کہیں دی ہے سائیاں دی بھائی اپ دی اللہ اللہ بکری کہیں دی ہے اے جناب بکری جناب گبا نے چلی جناب کلر چیک کر جناب اے ماشاءاللہ بکری چیک کرنی ہے جناب اے دا ریٹ پوچھنی ہے جناب السلام علیکم کی ریٹ ہے فائنل کنے دے بلال اے فائنل ہاں فائنل یار فائنل زیادہ ریٹ ہے وا تو نے میدر کالا بندے نہیں کردے یار فون جی چنگے ریٹ فائنل دس فائنل 81 81 دی بکری جی چھڑ دے اور بڑا چنگا جناب 1,80,000 دی وال نمبر ماشاءاللہ وال نمبر بول دے 62,37 اے بھی جناب بلال بھائی رن دی بکری 1,40,000 ڈیمانڈ میں اے لی جناب 1,62,000 دی نسل کیتی ہے باقی جناب اگے چلنے ہو کم چیک کروائیے اور جناب اس فائدہ جناب بیٹھ پوچھیے گپن جناب پاٹھے جناب بہت کمال دی کیا ریٹ ہے دا گپن پر فائنل کتنا دیے ڈیڑھ جناب پاٹ چیک کرو جناب بہت کمال دی 1,50,000 روپے جناب ڈیمانڈ مانگ رہے جناب پہلے بارے چوگی جناب پاٹھے وہ چوگی ہے چوگی ہے اے فائنل کتنا دیے فائنل کتنا دی فائنل کرنے 35 موبائل نمبر ہے 0307 چٹی مکھی چینی ہے جناب پٹ جناب پہلا بار ہے جناب کمی پیشی جناب رات سے کرتے سے جناب اگے چلنے ہو جانا تم چیک کرائیے اس بعد جناب ماشاء اللہ جناب بکری بھائی کو کھڑی ہے جناب اس بکری کے تھلے بھی جناب ماشاء اللہ بکرا ہے جناب ماشاء اللہ بکری کی ہائٹ بھی چنگی ہے چٹی مکھی چینی ہے کلر چنگا ہے یہ جناب ماشاء اللہ لکوڑا فیس ہے ٹورا سا چاچا بکری چاچو کیا ریٹ مانگ رہے ہیں نہیں فائنل دس جو لینا ڈیڑھ لاکھ دی جناب موبائل نمبر بول دیا 0327 0046 0041 79725 ٹھیک ہو جناب ایک ڈیڑھ لاکھ جناب ڈیمانڈ مانگ رہا ہے ایک بکرا جناب بکری کے تھلے بکری جناب چنگی اگے اور چلنے جناب بکری جناب ساڑھے چلنے جناب بکری ویڈیو جناب تھی اینڈ تک دیکھنی اس بعد جناب ماشاء اللہ یہ بکری جناب کھڑی ہے بھائی سائڈ دوں تھوڑے بکری ماشاء اللہ چیک کرو کٹے بکری تھوڑے اگے اے جناب ماشاء اللہ بکری چیک کرو کوشش ہوتی ہے میری بھائی اچھی بکریاں چیک کرانی ہیں جناب ویڈیو جناب تھی گزارش ہے کہ اینڈ تک دیکھی کرو نارمادی نے نارمادی جناب بکری دے تھے اے جناب بکری دے تھلے نے بکری کی ماشاء اللہ بریکی بہت ہے جناب بچے جناب نارمادی نے جناب مادی ہے جناب بکرا کیا ریٹ ہے بھائی ہلو کیا ریٹ مانگ رہے ہیں فائنل کتنا دیے چیک تھی موبائل نمبر ہے بول اپنا بکری ہے بہت بکری ہے جناب بہت بکری ہے جناب باقی سنگا تو ماڑی ہے باقی کلر والوں کوالٹی والوں پوری ہے جناب بکری ہے چلنے جناب اور بھی جانا اچھے کرائی بکری انجن بتھیری آئی ہیں اس بعد جناب ایک بچے بکری کھڑی ہے جناب ادھر ایڈ پوچھنے آپ
ਇਹ ਜਨਾਬ ਭਾਈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬੱਕਰੀ 1400 ਜਨਾਬ ਸਫੈਦ ਮੱਖੀ ਚੀਨੀ ਜਨਾਬ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਬੱਕਰੀ ਹੈ ਨਾਰ ਮਾਦੀ ਨੇ ਜਨਾਬ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਓਕੇ ਰੇਟ ਹੈ ਹੈਲੋ ਕੀ ਰੇਟ ਮੰਗ ਰਹੇ ਭਾਈ ਇਹਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਮੰਗ ਰਹੇ ਨੇ ਕਲਰ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਸਫੈਦ ਮੱਖੀ ਚੀਨੀ ਕੀ ਰੇਟ ਮੰਗਦੇ ਭਾਈ ਇੱਕ ਵੀ ਫਾਈਨਲ ਕਿੰਨਾ ਜੀ ਇੱਕ ਵੀ ਨੇ ਫਾਈਨਲ ਹਾਂ ਨਾ 1,10,000 ਜੀ ਨਾਮ ਨਾਰ ਮਾਦੀ ਨੇ ਜੀ ਨਾਮ ਚੌਕੀ ਜੀ ਨਾਮ ਪਹਿਲਾ ਵਾਰਾ ਜੀ ਨਾਮ ਨਾਰ ਮਾਦੀ ਦੋ ਬੱਚੇ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਬੋਲਾ ਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੱਸ 0309 0040 6 003 ਜਨਾਬ ਇਹ ਭਾਈ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਵਾਨਾ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਵਾਂ ਹਵਾਨਾ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾ ਹਵਾਨਾ ਵੀ ਜਨਾਬ ਹਵਾਨਾ ਜਨਾਬ ਚੰਗਾ ਮਾਲ ਦਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਭਾਈ ਨੂੰ ਤਸੱਲੇ ਨਾਲ ਜਾਨਵਰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਜਨਾਬ ਨਰਮਾਦੀ ਜਨਾਬ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੱਕਰੀ ਜਨਾਬ ਬਹੁਤ ਰੇਟ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੰਗ ਰਹੇ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਆਪਾਂ ਇਸ ਸਾਈਡ ਚੱਲੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਜਨਾਬ ਕਿਹਦਾ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਥੱਲੇ ਕੀ ਹੈ ਇੱਦਾਂ 85 ਬੱਕਰਾ ਇਹਦਾ ਜਨਾਬ ਥੱਲੇ ਬੱਕਰਾ ਜਨਾਬ ਇਹ ਜਨਾਬ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨਾ ਜੀ ਫਾਈਨਲ ਹਾਂ ਇਹ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿਤੇ 80,000 ਹੋਰ ਵੀ ਹੈ ਨਿਕਲ ਇੱਥੇ ਲੱਗੀ ਕਬੜ ਕਿੰਨੇ ਮਾਲ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨਾ ਜੀ ਫਾਈਨਲ 60,000 ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਸਾਰਾ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਹੈ ਬੋਲ ਅੱਧਾ ਅੱਧਾ ਤੂੰ ਫਾਈਨਲ ਐਡ ਕਰ ਬਕਰੀ ਫਿਰ ਸੇਲ ਹੋ ਜਾਣਾ 150 ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਬੱਕਰਾ ਜਨਾਬ 80,000 ਡਿਮਾਂਡ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਰਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਬਾਕੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਔਰ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਦੋਸਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਔਰ ਜਾਨਵਰ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੈਟ ਕੈਸੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਜਨਾਬ ਕੀ ਮੰਗਦਾ ਪਿਆ ਰੈਟ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨਾ ਨਹੀਂ ਡੱਬਲ ਬੱਕਰੀ ਹੈ ਲਿੱਸੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਨਸਲ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਛੋਟੀ ਬੱਕਰੀ ਬਾਕੀ ਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਜਿਕਰ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਦੋਸਤੋ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਔਰ ਜਾਨਵਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੈਟ ਕੈਸੇ ਲੱਗੇ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੱਕਰੀ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾ ਦੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਜਨਾਬ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕੀ ਰੇਟ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਮੰਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਫਾਈਨਲ ਕਿੰਨਾ ਦੀ ਹੈ ਫਾਈਨਲ ਹਾਂ ਨਾ ਫਾਈਨਲ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿੰਨਾ ਦੀ ਹਾਂ 1,15 ਦੀ ਜਨਾਬ ਗੱਬਨ ਜਨਾਬ ਬੱਕਰੀ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਦਿਆ 1,88,32,52 ਜਨਾਬ ਇਹਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਹੈ ਇਹਦਾ ਫਾਈਨਲ ਕਿਤਨਾ ਦੀ ਹੈ ਗੱਬਨ ਹੈ ਖਾਲੀ ਹੈ ਗੱਬਨ ਕਿਤਨੇ ਮਾਂ ਦੀ ਕਿਤਨੇ ਮਾਂ ਪਿਆਰ ਮੋਬਾਈਲ ਨੰਬਰ ਦੱਸ 0305 73 93 478 ਜਨਾਬ ਬਾਕੀ ਜਨਾਬ ਅੱਜ ਵੀ ਜੇਕਰ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।